अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ आपको पसंद आ रहा होगा। अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, नज़्म आवारा किसकी तख्लीक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मजाज लखनवी की है। सवाल नंबर 2 है, मुसद्दस में कुल कितने मिसरे होते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 6 मिसरे होते हैं। सवाल नंबर 3 है, उर्दू में अल्लामा इकबाल के कुल कितने शेरी मजमूए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 4 शेरी मजमूए हैं। सवाल नंबर 4 है, अवध पंच का बानी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मुंशी सज्जाद हुसैन। सवाल नंबर 5 है, मेला घूमनी किसकी कहानी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अली अब्बास हुसैनी की कहानी है मेला घूमनी। सवाल नंबर 6 है, चौथी का जोड़ा अफसाना किसकी तहरीर है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, असमत चुगताई। सवाल नंबर 7 है, फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद कब पड़ी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद पड़ी। सवाल नंबर 8 है, अश्तरो सोजन का मुसन्निफ कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, काजी अब्दुल वदूद। सवाल नंबर 9 है, जिंदा की एक शाम किसकी नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, फैज़ अहमद फैज़। सवाल नंबर 10 है, इम्तियाज़ अली खां अर्शी किस हैसियत से उर्दू अदब में मुमताज़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मुहक्किक हैं। सवाल नंबर 11 है, उर्दू का पहला सफ़रनामा कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अजायबाते फ़रंग। सवाल नंबर 12 है, ड्रामा सिल्वर किंग के मुसन्निफ हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, आगा हश्र काश्मीरी। सवाल नंबर 13 है, काशिफुल हक़ाइक़ का मुसन्निफ कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इमदाद इमाम असर। सवाल नंबर 14 है, मुस्तक़बिल किसकी नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मुस्तक़िल किसकी नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, जोश की नज़्म है। सवाल नंबर 15 है, किसान किसकी नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, जोश मलिहाबादी की है। सवाल नंबर 16 है, लंदन की एक रात क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नॉवेल्ट है। सवाल नंबर 17 है, आखिरी कोशिश क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नॉवेल्ट है। सवाल नंबर 18 है, अजायबाते फ़रंग किसका सफ़रनामा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यूसुफ खान कंबल पोश का है। सवाल नंबर 19 है, गालिब तरक्की पसंदों की महफिल में किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शौकत थानवी की है। सवाल नंबर 20 है, मोहम्मद हसन की तसनीफ़ ज़हाक किस सिन्फ़ अदब से मुताल्लिक़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, ड्रामा से है। सवाल नंबर 21 है, नजमुन निसा किस मसनवी का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सहरुल बयान। सवाल नंबर 22 है, खुशामद किस मुसन्निफ़ का मज़मून है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सर सैयद अहमद खां का। सवाल नंबर 23 है, कौन रफ़क़ाए सर सैयद में शामिल नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मौलवी मुश्ताक हुसैन। सवाल नंबर 24 है, मुंशी बंसीधर प्रेमचंद की किस कहानी का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, बड़े घर की बेटी। सवाल नंबर 25 है, सर सैयद ने किस नज़्म को अपने लिए तोशे आखिरत करार दिया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मद्द जज़्र इसराम। सवाल नंबर 26 है, हल्का अरबाब ज़ौक़ का इब्तिदाई नाम था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मजलिस दास्तान गोया।
سوال نمبر 27 ہے، صبرس کس دوسرے نام سے مشہور ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، قصہ حسن و دل۔ سوال نمبر 28 ہے، اخبار زمیندار کس نے جاری کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مولانا ظفر علی خان۔ سوال نمبر 29 ہے، شوکت علی خان کس شاعر کا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، فانی بدایونی کا۔ سوال نمبر 30 ہے، لکھنؤ اسکول میں اصلاح زبان کی تحریک کس شاعر سے منسوب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ناسخ سے۔ سوال نمبر 31 ہے، سر سید نے سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد کس شہر میں رکھی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، غازی پور میں۔ سوال نمبر 32 ہے، اقبال کی نظم عقل و دل کس کے شعری مجموعے میں شامل ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، باغ درہ۔ سوال نمبر 33 ہے، غالب نے اردو میں کل کتنے قصیدے لکھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، 4 قصیدے لکھے۔ سوال نمبر 34 ہے، مولانا حالی نے شاعری میں کس صنف کو سب سے کارآمد بتایا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مثنوی کو۔ سوال نمبر 35 ہے، خانم کس کتاب کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، امراؤ جان ادا۔ سوال نمبر 36 ہے، ذیل کے کس شاعر کے یہاں میر کے لہجے کی بازیافت کا احساس ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، آپشن نمبر بی، ناصر کاظمی۔ سوال نمبر 37 ہے، حبیب تنویر نے اپنے ڈرامہ آگرہ بازار میں کس شاعر کو مرکزی کردار بنایا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، نذیر اکبر آبادی کو۔ سوال نمبر 38 ہے، دیوان غالب کا ہر مصرع تار رباب ہوتا ہے کس کا قول ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، عبد الرحمن بجنوری۔ سوال نمبر 39 ہے، ان میں سے کس ناقد و محقق کو ماہر پریم چند ادبیات کی حیثیت حاصل ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، وہاب اشرفی۔ سوال نمبر 40 ہے، اردو معلیٰ کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مرزا غالب۔ سوال نمبر 41 ہے، صدق جدید کا مدیر کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مولانا عبد الماجد دریابادی۔ سوال نمبر 42 ہے، مرثیہ نگاری میں میر انیس کی شاعرانہ عظمت پر علامہ شبلی نعمانی کی کتاب کا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، موازنہ انیس و دبیر۔ سوال نمبر 43 ہے، اودھ کا شاہی اسٹیج کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مسعود حسن رضوی ادیب کا۔ سوال نمبر 44 ہے، حسین اور انقلاب کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مرثیہ ہے۔ سوال نمبر 45 ہے، اردو تنقید میں جدیدیت کو فروغ کس نے دیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، شمس الرحمن فاروقی نے۔ سوال نمبر 46 ہے، گل نغمہ کس کا مجموعہ کلام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، فراق گورکھپوری۔ سوال نمبر 47 ہے، قصیدہ کا آخری جز کیا کہلاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، دعا کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 48 ہے، اردو تنقید کی تاریخ کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مسیح الزماں۔ سوال نمبر 49 ہے، غزل کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں کیا کہلائے گا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مطلع کہلائے گا۔ سوال نمبر 50 ہے، اعجاز و اختصار کس صنف شاعری کی خصوصیت ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، غزل کی۔ سوال نمبر 51 ہے، آب حیات کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، محمد حسین آزاد۔ سوال نمبر 52 ہے، مادھو کس افسانہ کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، کفن کا ہے۔ سوال نمبر 53 ہے، نیرنگ خیال کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، محمد حسین آزاد۔ سوال نمبر 54 ہے، مسرت سے بصیرت تک کس کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے؟
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، آل احمد سرور۔ سوال نمبر 55 ہے، مرزا غالب کہاں 1 سال 9 ماہ مقیم رہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، کلکتہ میں۔ سوال نمبر 56 ہے، کرب القطع کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، فضلی۔ سوال نمبر 57 ہے، نظم آدمی نامہ کس کی تخلیق ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نذیر اکبر آبادی۔ سوال نمبر 58 ہے، نغمے کی موت کس کی مشہور تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، رام لال۔ سوال نمبر 59 ہے، کس کا تعلق لسانیات سے نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، قاضی عبدالودود۔ سوال نمبر 60 ہے، پریم چند کا کون سا افسانوی مجموعہ ضبط کر لیا گیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن سی، سوز وطن۔ سوال نمبر 61 ہے، مولانا ظفر علی نے زمیندار کہاں سے شائع کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، لاہور سے۔ سوال نمبر 62 ہے، یوسف زلیخا فارسی کے مشہور مثنوی ہے، اس کا اردو ترجمہ کس نے کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ملک خوشنود۔ سوال نمبر 63 ہے، سر سید نے خطبات احمدیہ کس انگریز مصنف کے جواب میں لکھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ولیم میور۔ سوال نمبر 64 ہے، میر تقی میر کہاں مدفون ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، لکھنؤ میں۔ سوال نمبر 65 ہے، زمین زمین کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، اختر الایمان۔ سوال نمبر 66 ہے، مندرجہ ذیل میں سے کس ادیب کی زبان میں لکنت تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، جرات۔ سوال نمبر 67 ہے، کس ادیب کا تعلق صحافت سے نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، رتن سنگھ۔ سوال نمبر 68 ہے، اردو مرثیہ کا بنیادی موضوع کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، واقعات کربلا۔ سوال نمبر 69 ہے، میر ضمیر کا پورا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، میر مظفر حسین۔ سوال نمبر 70 ہے، چڑیا چڑے کی کہانی کس ادیب نے قید فرنگ میں لکھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، ابوالکلام آزاد۔ تو دوستوں، آج کا سوال ہمارا یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔